نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلام عليك يا حبيبي يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا فضل و کرم ہمارے آپ کے حال پر نازل فرمائے اس کے حبیب قدم ملوں کے طبیب روحی فضا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت عنایت ہم گناہ گروں کو ہر لمحہ نصیب ہوتی رہے محترم احبا جیسا کہ آپ نے بھی خواجہ مفتی صاحب کی زبانی سنا مجھ کو بھی خبر پہنچی غلام مصطفیٰ صاحب کے فرزند کے متعلق بڑا صدمہ ہوا جو ضروری کلمات تھے مفتی صاحب نے اپنے گوش گزار کر دیے اب تو میں صرف بس یہی دعا کرتا ہوں پروردگار عالم مرحوم کے مراتب کو اور بلند فرمائے اور ہمارے غلام مصطفیٰ صاحب کو صبر جمیل عطا فرمائے ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے میرے بھائی میں اصلاحی گفتگو کرنے والا آدمی طالب علم ہوں اور اغل بغل ایسی بڑی بڑی شخصیتیں میرا تو معاملہ آج عجیب ہو گیا بہرحال چاہتا یہ ہوں کہ تھوڑی سی گفتگو آپ کے سامنے کر لوں تاکہ جو مجمع آیا ہے وہ کچھ پیغام لے کر بھی جائے کچھ پیغام لے کر بھی جائے میرے بھائی دیکھیں دنیا کی طوالت بھیجا ہے دنیا کی طوالت بھیجا ہے خلقت کا تو لمبا قصہ ہے ہر شخص یہاں یہ غور کرے اس کل میں میرا کیا حصہ ہے ہر شخص یہاں یہ غور کرے اس کل میں میرا کیا حصہ ہے سوچ بہت کچھ رہا ہوں لیکن اگر اجازت ہو تو میں اپنے پیر مرشد کے نظم کی چند شعر زندگی کا بھروسہ نہیں مومنوں جتنا ممکن ہو ذکر خدا کی ہے جتنا ممکن ہو ذکر خدا کی ساتھ ساتھ نہ جاؤ اس کی الفت کو دل سے جو داغ اس کی الفت کو دل سے جو داغ سب
غنیمت ہے کر کر جلے کی بڑے جب قرار آئے پھر کیا ادا کیجئے جب قرار مولانا محمد مرتضی برکاتہ رحمت اللہ آج لوگ ان کی چیزوں تعریف کر رہے ہیں مفتی صاحب دو بزرگوں کے منہ سے جو بات نکلتی ہے نا وہ پوری ہو جاتی ہے اور الحمدللہ آپ کی یہ حاضری اس بات کا ثبوت ہے کہ جو دنیا سے رخصت ہوا اس کی محبت اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کے دلوں میں تو یہ جو لوگ ایمان لائے اور اچھے عمل کیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں عام کر دیتا ہے. آپ لوگ اتنی بڑی تعداد میں حاضر ہو گئے, دیکھیے ایک فارمولہ آپ کو دے رہا ہوں. تاجداروں کے نام و نشان تک میں تھے, اولیاء کے نشان پر ہم بھی رہے ہیں. ہم چلے کس طرف سلام کیجیے, ہم چلے کس طرف سلام کیجیے. اور واضح خوشنوا اپنے در کو دل لگانے کی دنیا نہیں ہے جگہ, فتنوں سے محفوظ رکھے خدا, موت ایمان پر ہو دعا کیجیے, موت ایمان پر ہو دعا کیجیے. زیادہ مجھے میں تقریر کرنے کے موڈ سے آئے نہ, ذہن میں نے بنایا ہو مفتی صاحب کا حکم کچھ بول دوں تاکہ ان بزرگوں کی دعائیں مجھ کو بھی آپ کو طالب علم ہوں, سبق سنانے آئے ہو اپنے بزرگوں کے سامنے. میرے بھائی یہ حقیقت ہے کہ ہم سب کو مرنا ہے. حضور سرکار مظہر ربانی رحمۃ کا شعر, کوئی برا تو کوئی نیک کام کر کے کر, سرائے موت ہے دنیا جو آئے مرے, اور وہ مرنے والا بڑا خوش نصیب ہے مگر, وہ مرنے والا بڑا خوش نصیب ہے مگر جو خود کو سارے گناہوں سے پاک کر کے کر. جو دنیا اللہ اکبر یہ ایک امتحان گاہ ہے, دارا رہا نہ جب نہ سکندر کا بادشاہ, تب کے زمین پہ سینکڑوں آئے چلے گئے, کتنے مفلس ہو گئے کتنے کرنگر ہو گئے, ساتھ میں جب مل گئے دونوں برابر برابر. یہ امتحان کا ہے, الگ الگ کل ہے آتا ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے موت کو اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا تاکہ آزمائے تم میں سے کون اچھا عمل کر دیا تھا وہ کرتا, ٹھیک ہے نا, ایوب احسن عملہ تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. یہ ایگزام ہال ہے, بات سمجھ لو, غور سے سننا.
یہ امتحان گاہ ہے، موت اور زندگی کی پیدا کی تاکہ آزمائے تمہیں سے کون اچھا عمل کرتا ہے، اور اس چیز کو بھی ذہن میں بسا لو، کل نفس ذائقہ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور اس بات کو بھی ذہن میں بسا لو، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تو کہیں بھی چلے جاؤ موت کا فرشتہ تمہارے پاس پہنچ کے رہے گا، یہ جو تم کو زندگی ملی ہے نا، یہ جو تم کو زندگی دی گئی ہے اس کے پیچھے ایک مقصد ہے، ایک مقصد ہے، قیامت کے روز تم کو رب کے سامنے حاضر ہونا ہے، اور اس کے سامنے جب تم حاضر ہوگے تمہارے اعمال پیش کیے جائیں گے، تو میں یہاں پر مسکان ضرورت خیر نہیں رہا، وہ میں یہاں پر مسکان ضرورت شر نہیں رہا، ذرے ذرے کے بارے میں سوال کیا جائے گا، بلکہ یہاں تک بیان کیا گیا قیامت کے روز تم سے ہر ہر نعمت کے بارے میں ضرور ضرور سوال کیا جائے گا، اے حضرت کے بیٹے جواب دے، حضرت میں ارشادوں میں کہتا ہوں، اے حضرت کے بیٹے جواب دے، دنیا میں بھیجا تھا آنکھ دی تھی، ان آنکھوں سے کیا کہا، ان آنکھوں سے کیا کیا، کیا منظر دیکھے، ان آنکھوں کو کہاں استعمال کیا، ان آنکھوں سے کیا ان کو ان کے چہرے کو دیکھا جن کے چہرے کے دیکھنے کی اجازت نہیں تھی، ان آنکھوں سے کیا کیا، کون سے مناظر دیکھے، ان آنکھوں سے کھانے کا پھیلا دیدار کیا، ان آنکھوں سے آل رسول کے چہرے کا دیدار کیا، ان آنکھوں سے ان مائی کران کے چہرے کا دیدار کیا، ان آنکھوں سے ماں باپ کے چہرے کا دیدار کیا، یا انہیں آنکھوں ہر ہر نعمت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، آج دین جی بتا اس نعمت کا تم نے کیسے ادا کیا، کیا ہاتھ دیے تھے ان ہاتھوں سے غریبوں کو ظلم کیا یا مدد کی، یہ پیر دیے تھے مسجد گیا یا سنیما ہال کی طرف بھاگا، جواب دو، اور اس سب الحواسی میں مت رہنا کہ بچے نکل جائیں گے، نہیں، ان نابا شارف والا شادی میں مو فرما دیجئے تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے، اللہ اکبر، جو سمجھدار ہے تقریر کر رہا ہے، جو سمجھدار ہے وہ یہ سمجھتے ہیں بھائی یہ تو ایک امتحان گاہ ہے، ایگزام ہال میں بچے جاتے ہیں پیپر دینے کے لیے، ماشاء اللہ مدرسے والے سب بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو کیا ایگزام وغیرہ ہوتا ہے، آپ نے تین کیٹیگری کے شاگردوں کو دیکھا ہوگا، میں اشارہ کرتا ہوں، بچہ جی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو کوشچن پوچھا جاتا ہے نا، کچھ طالب علم ایسے ہوتے ہیں دیکھا سوال یہ ہے کافی اٹھائی پہن لیا اور تیزی کے ساتھ اپنا جواب لکھنے میں مصروف ہو گئے، ایک اسٹیپ ہوتے ہیں، دوسرے اسٹیپ ہوتے ہیں سسرا صاحب جو پوچھا جاتا ہے کچھ اور لکھتے ہیں کچھ، ہوتے کہ نہیں ہوتے ایسے ہیں، اور تیسرے ایسے ہوتے ہیں تو تھوڑا تھوڑا صحیح بھی لکھتے ہیں تھوڑا تھوڑا غلط بھی لکھتے ہیں، اور بیٹھ کے ادھر ادھر جاتے ہیں، جی یہاں بھی لکھتے ہیں وہاں بھی لکھتے ہیں، اس کو بھی لکھتے ہیں، اس کو ایسے ہوتے کہ نہیں ہوتے، اب آپ یہ بتائیے، میں تقریر ختم کر رہا ہوں، سمجھدار کون ہے اس میں، بھائی پوچھا گیا مثال کے طور پر ہندوستان کی راجدھانی کہاں ہے، اب کوئی لکھ دے سورت میں یا لکھ دیں ہم یہاں سے گئے تھے مدرسے گئے تھے وہاں گئے تھے یہاں، یہ پورا پیج بھر دے، لیکن جو سوال کیا گیا اس کا جواب نہیں دیا، غلط کہاں جواب دیا، لکھا ضرور آپ نے، محنت ضرور کری آپ نے، پین یوز کیا آپ نے، پیپر میں آپ لکھتے رہے، لیکن جو پوچھا گیا تھا اس کے اکارڈنگ درست نہیں ہے، اس کے اس کے تعریف صحیح نہیں ہے، جو سوال کیا گیا تھا اس کا جواب لکھنا چاہیے، لکھا ہے خوب لکھا ہے لیکن صحیح نہیں لکھا غلط لکھا، اور ایک کچھ ایسے ہوتے ہیں جو تھوڑا صحیح لکھتے ہیں تھوڑا غلط لکھتے ہیں، اور ایک ایسے ہوتے ہیں جو بالکل پرفیکٹ لکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر یہ تین کیٹیگری ذہن میں آ گئی تو سنو اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو دنیا میں بھیجا، قرآن نے اعلان فرما دیا وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جناتوں کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے، عبادت کی بات ادا کیا،
گیا ہے اور موت و زندگی کا ہے کے لیے تاکہ آسمان تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. اللہ اکبر, جس نے اس حقیقت کو سمجھا, جس نے اس حقیقت کو سمجھا یہ چند روزہ زندگی ہے. دادا رہا نجم نصیب اندر سا بادشاہ, سب نے زمین پہ سینکڑوں آئے چلے گئے, کتنے مفلس ہو گئے, کتنے تمنگر ہو گئے, خاک میں جب مل گئے دونوں برابر ہو گئے. کوئی ہمیشہ یہاں نہیں رہا ہے, ایک دن مرنا ہے. آگے اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, سامان 100 برس کا ہے, پل کی خبر نہیں, مرنا ہے, یقیناً مرنا ہے. اور دنیا میں اس لیے بھیجے گئے ہیں, اللہ اکبر, موت و زندگی کو رب تبارک و تعالیٰ نے اس کی پیدا فرمایا تاکہ آزمائے آئیے کو محسن عمل تم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. جس پر رب کا فضل ہوتا ہے وہ اپنی زندگی کی قدر کرتا ہے, جس پر رب کا فضل ہوتا ہے وہ اپنی زندگی کی قدر کرتا ہے. اس کا حال کیا ہوتا ہے, کم عمر نہیں مدرسے کا رخ کر لیتا ہے, عمر بڑھتی جاتی ہے, ایک ندیر سیکھتا جاتا ہے, زیادہ عمر تک نہیں پہنچا, قرآن کو حفظ کر لیا اور ترقی کر رہا ہے. اللہ اکبر, اس حقیقت کو سمجھ رہا ہے کہ یہ نظام حال ہے, یہاں وہاں جھانکنے میں وقت برباد مت کرو, بلکہ اپنی کافی کے طرف توجہ دو. حال یہ ہے کہ قرآن بھی حفظ کر لیا, علم دین بھی حاصل کر لیا, عالم بھی بن گیا, مولانا بھی بن گیا. اب کیا کرے, جو علم دین حاصل کیا ہے اس کو بچا کے اپنے سینے تک نہ رکھے, بلکہ اس کی اشارہ ہو اس کو تو اس پیغام کو دور تک پہنچایا بھی جائے, اسی کاموں میں لگا ہوا نظر آ رہا ہے. جب میں نے اس حقیقت کو سامنے رکھ کر مولانا کے فضل کی زندگی کو دیکھا, اور بھاگ جاؤ کم عمر میں نہیں, وہ مہمور میں قرآن بھی حفظ کر لیا, ارے 26 سال عمر تھی, عالم بھی بن گئے, فاضل بھی بن گئے, اور اس کے بعد دین کے کاموں میں لگے رہے. یا بات تب یہ خدمت کرتے کرتے رخ سکو. اللہ تبارک و تعالی ہم کو پھر آخرت عطا فرمائے. یہ سمجھدار لوگوں کی پہچان ہے جن پر اپنا فضل ہوتا ہے. بعض بھی مستعد نظر آتے ہیں مفتی صاحب کو, لگا اتنے مستعد, اتنے مستعد, کیونکہ بعض وقت ہی نہیں رہتا ہے, وقت ہی کمی ہو جاتی ہے. ان کا حال ویسے ہی ہے, ان جگہ کبھی بہت ہاتھ سے دماغ کے مزے نہیں آتے, بولا جب وقت نہیں ملتا, صبح شام اتنے مستعد, اتنے مستعد. ان کا حال ویسا ہے کہ پوچھا تھا ہندوستان کی راجدھانی کہاں ہے, لکھ رہا سورت کے پاس ایک آستانہ ہے, وہاں ایک گنبد ہے, جگہ ہے, مزار شریف ہے, یہ ہے, الٹی سیدھی باتیں لکھ رہے ہیں. ان لوگوں کی مثال ہے, اور ہم جیسے لوگ تھوڑا تھوڑا مشق کر رہے ہیں, قدم پکانے لگتے ہیں, بزرگ لوگ سہارا دے دیتے, پھر سیدھے چلنے لگتے ہیں. اور جن پر رب کا فضل ہوتا ہے وہ نہ ادھر کی پرواہ کرتے ہیں نہ ادھر کی پرواہ کرتے ہیں. ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ محمد مصطفیٰ ہو جس سے راضی, الہی ہم سے ایسا کام لے. وہ الحمد للہ رب العالمین.